बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि आसमा शिराजी साहबा ने जो मरियम नवाज़ का इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था 2018 में, तकरीबन 5.5 साल हो गए वो इंटरव्यू नहीं चला। अब वो इंटरव्यू क्यों चला? ये इंटरव्यू जहाज़ में रिकॉर्ड किया गया था और ये इंटरव्यू जब वो गिरफ्तारी देने के लिए नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज़ साहबा आ रही थी तो ये इंटरव्यू उस वक़्त रिकॉर्ड किया गया था। मेरे इस वक्त इंटरव्यू के चलाने पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे। मैंने आसमा शिराजी साहबा को भी फ़ोन किया, उनका भी मैंने रद्द अमल जाना और जो मेरे एतराज़ात थे, मैंने पहली बात ही यही की कि मैंने कहा जी आज मैं आप पर ना वीलाग में बड़ी तनकीद करने लगा हूँ। उन्होंने कहा हंसते हुए कि जी वो नो डाउट बहुत ही सोबर डिसेंट सहाफ़ी भी हैं और डिसेंट इंसान भी हैं। तो फिर मैंने अपने जब सवालात किए तो उन्होंने मुझे सवालात के जवाबात भी दिए, वो सारे मैं आपके सामने रखता हूँ। ये इंटरव्यू इस वक्त क्यों चला, मुझे क्यों एतराज़ है कि ये इस वक्त इंटरव्यू नहीं चलना चाहिए था, उसकी वजूहात भी मैं बयान करूँगा। और ये इंटरव्यू क्यों, तो सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम और आपके ताउन से चल रहे हैं और जनाब मसाजिद में लग रहे हैं। और रमज़ानुल मुबारक से पहले हमने 30 से 35 मसाजिद में वाटर प्रोजेक्ट्स लगाने हैं और बहुत ही ये आपका भरपूर ताउन जारी है ताकि नमाजी भी, रोज़ादार भी वो पानी इस्तेमाल करें और कम्युनिटी के लोग भी पानी इस्तेमाल करें। इससे बड़ा कार खैर और कार सवाब हो नहीं सकता। ये आसमा शिराजी साहबा ने एक ट्वीट किया था यानी एक पोस्ट की एक्स पर, और ये 26 फरवरी को किया। ये ट्वीट 4:59 पर। गालिबन ये वही दिन था जिस दिन मरियम नवाज साहबा ने वो वज़ीर आला पंजाब की वज़ीर आला मुंतखब हुई। और आसमा शिराजी साहबा ने लिखा कि क्यों ना मरियम नवाज का इंकशाफात से भरपूर वो इंटरव्यू अपलोड किया जाए जो 5 साल पहले 13 जुलाई 2018 को मियाँ नवाज शरीफ और मरियम नवाज की गिरफ्तारी से कुछ लम्हे कबल जहाज़ में लैंडिंग के वक्त रिकॉर्ड किया गया था और जो उस वक्त रुकवा दिया गया था। इसके नीचे मैंने कमेंट्स पढ़े, इन कमेंट्स में काफ़ी कुछ था। मतलब जो नून लीग के वोटर सपोर्टर्स थे उन्होंने तनकीद शुरू कर दी कि जी इस वक्त ये इंटरव्यू जारी करने का या उसका क्या लॉजिक क्या है। अच्छा, एक बात, मेरे तहफ़्फ़ुज़ात या मेरा एतराज़ ये था, मैंने पूछा भी सही आसमा शिराजी साहबा से। आसमा शिराजी मेरे लिए बहुत ही मोहतरम हैं, बहुत ही बाइज़्ज़त हैं। वो बतौर ख़ातून भी, बतौर इंसान भी, बतौर सहाफ़ी भी। और मैं तो अपने औरों का मुझे नहीं पता, लेकिन कम अज़ कम मैं अपने लिए ये कहूँगा कि मुझसे तो उनको ज़्यादा सहाफ़त आती है। कम अज़ कम मेरे से तो उनको बहुत सहाफ़त के उसूल भी ज़्यादा पता है। लेकिन एतराज़ करना, तनकीद करना इज़्ज़त और एहतराम के दायरे में वो मेरा हक़ है। और मैंने उनसे कहा भी सही यही कि आज मैंने जब उनको कॉल की तो मैंने कहा जी आज मैं वीलाग में आप पर तनकीद करने लगा हूँ। तो उन्होंने हंसते हंसते कहा कि क्यों नकवी साहब, क्यों, अल्लाह खैर करे। मैंने कहा जी ये इंटरव्यू आपने अब क्यों चलाया है इस पे। दूसरी बात, मैंने कुछ और भी उनसे क्वेश्चन किए और मैं पहले बता दूं कि मुझे एतराज़ क्या था। मुझे एतराज़ ये था कि उस वक्त, आज भी मैंने कंफर्म किया कि आप उस वक्त आज टीवी में थी। उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल। तो मुझे एतराज़ था कि ये इंटरव्यू बेसिकली आज टीवी के लिए ही रिकॉर्ड किया गया था। तो आपने इस इंटरव्यू को अपने चैनल पर, अपने यूट्यूब चैनल पर अब क्यों चला दिया? मतलब एक सहाफ़ी को मैं एक क्वेश्चन कर रहा हूँ बहुत सारी, क्योंकि तनकीद एहतराम के दायरे में हो तो बहुत अच्छा होता है। मेरे बहुत ही न्याज़मंदी का ताल्लुक़ है, बहुत ही एहतराम का ताल्लुक़ है आसमा शिराजी साहबा से। लेकिन मैं जानबूझ के इस वजह से कह रहा हूँ कि मैंने कहा मुझे एतराज़ है। मुझे वैसे एतराज़, मैंने जब इंटरव्यू सुना, ये 2 दफ़ा सुना, कल ही अपलोड हुआ है ये इंटरव्यू, तो वो जनाब मैंने कहा कि इन्होंने अगर अपने टीवी के लिए, क्योंकि जब ये वहाँ गई तो अपने टीवी के ख़र्चे पर गई, जब ये मरियम नवाज़ साहबा और नवाज़ शरीफ साहब आ रहे थे तो अपने ही वो टीवी चैनल के ख़र्चे पे गई, अपने ही टीवी चैनल के ख़र्चे पे आई, वहाँ पे जहाँ स्टे किया वो भी अपने टीवी चैनल के। तो उन्होंने ये जो इंटरव्यू रिकॉर्ड किया
तो ये इंटरव्यू उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर क्यों अपलोड किया? पहली बात मतलब कुछ प्रिंसिपल्स होते, मुझे ये इतराज था, मैंने उनसे फिर बात भी की यही। दूसरी बात यह है कि मुझे लगा, मैंने आपको ये ट्वीट भी दिखाया, उनका पढ़ के सुनाया, मुझे लगा कि मैंने कहा कि अब चूंकि मरियम नवाज साहबा का वो मज़ाहमती बयानिया नहीं रहा या उसमें कोई तब्दीली आ गई है, वो पुरानी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो मज़ाहमती बयानिया था नवाज शरीफ साहब का भी और मरियम नवाज साहबा का भी, तो इस वजह से एक सहाफ़ी उन्हें कहना चाहती हैं कि जी आपने मज़ाहमती बयानिया क्यों छोड़ा, और शायद हो सकता है कुछ को ये भी लगा हो कि ये एक सहाफ़ियाना शरारत है मुबैना तौर पे, कि ये वो कहना चाह रही हैं कि जी देखें इन्होंने मज़ाहमती बयानिया क्यों छोड़ा और मफाहमत की तरफ क्यों आए, और हर सूरत में इनको मज़ाहमती बयानिया वही जारी रखना चाहिए। यानी हर सूरत में कुछ लोग, जैसे मैं भी यही सोच रहा था, उन्होंने कहा कि दीवार के साथ इनको टक्कर हर वक्त मारनी चाहिए, इन्होंने क्यों सुलूक की इस्टेब्लिशमेंट के साथ और इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मफाहमती बयानिया क्यों अपनाया और मज़ाहमत को क्यों छोड़ा। और ये इंटरव्यू चूँकि 13 जुलाई 2018 को, वही 6 जुलाई 2018 को नवाज शरीफ और मरियम नवाज को सज़ा सुनाई गई एवन फील्ड में, और 13 जुलाई 2018 को वो वापस आ रहे थे, और आसमा शिराजी साहबा ने मुझे बताया कि ये 25 मिनट पहले जब जहाज़ लैंड कर रहा था कराची में, तो उस वक्त लाहौर में, तो उस वक्त जो है ना जब 25 मिनट पहले, यानी कि लैंडिंग से 25 मिनट पहले, इसका मतलब है कि वो पाकिस्तान की हुदूद में जहाज़ उनका दाखिल हो चुका था, अमली तौर पर एक तरह से वो गिरफ्तार हो चुके थे, ठीक है। उस वक्त ये इंटरव्यू रिकॉर्ड किया गया। अच्छा, तो अब टाइमिंग बड़ी अहम है कि मैंने कहा कि यार एक सहाफ़ी को ये नहीं करना चाहिए था कि 5.5 साल के बाद उन्होंने उनका ये इंटरव्यू चलाया। अच्छा, उस वक्त वो इंटरव्यू रुकवा दिया गया था। उन्होंने मुझे बताया कि मैंने आज टीवी को कहा तो उन्होंने भी नहीं चलाया जिस टीवी पे मैं थी। दूसरी बात, उन्होंने मुझे कहा कि जी BBC ने मुझसे ये इंटरव्यू मांगा था, मैंने आज टीवी को बता के उनको ये इंटरव्यू मैंने दिया था और भेजा था, लेकिन BBC ने भी नहीं चलाया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन करीब है, हो सकता है कि कोई ये सोचे कि ये कोई सिंपथी वोट है और ये है वगैरह वगैरह, तो उन्होंने भी नहीं चलाया। तो फिर मैंने कहा कि जी आपने 5.5 साल तक जो अब आपने जो YouTube चैनल बनाया, तकरीबन उसको भी 1 साल हो गया है, एक लगभग, लेकिन फिर भी आपने जो है ना उसके बावजूद नहीं चलाया। तो अब क्यों चलाया कि जब मरियम नवाज ने ये ओहदा संभाला, वो वज़ीर आला बनी, तो अब इस इंटरव्यू के चलाने के पीछे क्या है, मकसद आपका क्या है? क्योंकि मुझे मकसद कुछ यूँ समझ लीजिए, मैं एतराज़ है, मुबैना तौर पे मुझे शरारत लग रही थी। मेरा अपना ख्याल है, मैं हर किसी के ख्याल का एहतराम करता होता हूँ, तो मुझे लग रही थी कि जी ये क्यों चलाया है, और ये शरारत मुबैना तौर पे लग रही, क्योंकि ये टाइमिंग बड़ी अहम है, और ये टाइमिंग बहुत ही, क्योंकि वो एक तो इंटरव्यू इनके लिए रिकॉर्ड नहीं किया गया था वगैरह वगैरह। तो उन्होंने मुझे बताया, एक तो ये 25 मिनट पहले वाली बात, और दूसरा मुझे ये बताया कि जी वो जो इंटरव्यू मैंने मरियम नवाज साहबा का रिकॉर्ड किया था, वो मैंने आज टीवी की इजाज़त से अपने यूट्यूब पे, इजाज़त उन्होंने कहा रिटर्न नहीं ली, मैंने वर्बल इजाज़त ली, तो वो मैंने अपने, और दूसरी बात ये है कि चूँकि उनका माइक नहीं था, ये वैसे ही आम माइक था। अब मेरा इस पे भी एतराज़ है कि ये अगर आम माइक भी होगा तो मेरी अपनी असेसमेंट ये है कि ये टीवी का माइक होगा, उन्हीं का माइक होगा। तो खैर, अब बहुत छोटे छोटे असूल होते हैं ना, तो खैर उन्होंने कहा कि जी मैंने इजाज़त ली थी, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जी उनका एक माइक वाला इंटरव्यू भी है जो मैंने नवाज शरीफ साहब का किया था, तो वो माइक वाला इंटरव्यू भी जो है ना वो मैंने नहीं चलाया, क्योंकि उनका बाकायदा आज टीवी का माइक है, ठीक। तो फिर उसके बाद मेरा कम से कम ये भी सवाल बनता है कि ये इंटरव्यूज़ आपने अपने पास क्यों रखे हुए थे, क्योंकि वो तो टीवी की प्रॉपर्टी होती है, और वो टीवी की, तो अगर मुझे इसका नहीं पता कि उन्होंने अपने पास रखे जो अभी निकलवाया है वगैरह। लेकिन टाइमिंग मुझे अजीब लगी कि जब वो वज़ीर आला बनी और उन्होंने मज़ाहमत छोड़ी,
تو ان کو ایک طرح سے اکسایا گیا، یا یہ اس وقت میری اپنی اسیسمنٹ کے مطابق یہ انٹرویو بھلے وہ پرانی اسٹیبلشمنٹ پر تنقید ہو، جیسے لوگ خواجہ آصف کی پرانی تقریر چلا دیتے ہیں کہ جو انہوں نے اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کے جرنیلوں کی ایسی تیسی پھیری تھی، تو آج کل کبھی چھیڑنا ہو خواجہ صاحب، کیونکہ خواجہ صاحب آج کل جو مفاہمتی بیانیہ ہے شہباز شریف والا، اس کے بہت بڑے چیمپئن ہیں، اور اس وقت خواجہ صاحب نے جب اسمبلی میں تقریر کی تھی، گو کہ وہ مشرف صاحب کا زمانہ تھا، لیکن انہوں نے صرف مشرف صاحب کو نہیں، پورے جرنیلوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کی ایسی کی تیسی پھیر کے رکھ دی تھی۔ اب وہ کبھی چھیڑنا ہو تو وہ پھر جو اچھا اب آ جائیں اس انٹرویو پر۔ اس انٹرویو میں مجھے یوں تو نہیں لگا کہ بہت بڑے کوئی انکشافات تھے، لیکن وہ کچھ تھے، دو چار اس طرح کی چیزیں تھیں جو اس طرح کا۔ ایک تو ان میں یہ تھا کہ جی سب سے بڑی بات میرے لیے کہ جب ڈان لیکس آیا اور جب وہ ریجیکٹڈ والا ٹویٹ کیا آصف غفور صاحب نے، تو اس وقت نواز شریف صاحب نے کہا، یہ مریم نواز صاحبہ انٹرویو میں کہہ رہی ہیں، اس وقت نواز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ مجھے یوں لگا کہ جیسے کسی نے میرے منہ پر تھپڑ مارا ہو، اس لیے وہ نواز شریف صاحب نے ناراضی کا اظہار کیا، حکومت نے احتجاج کیا، اور وہ ٹویٹ جو تھا ISPR کو واپس لینا پڑا۔ یعنی جو ریجیکٹڈ والا ڈان لیکس کا انہوں نے جو کہا نا نوٹیفیکیشن از ریجیکٹڈ، وہ جو کہا کہ یہ اس کی مطابق نہیں ہے، جو انکوائری کمیٹی تھی ان کی لائنز کے مطابق نہیں ہے، تو اس لیے نوٹیفیکیشن از ریجیکٹڈ۔ تو وہ انہوں نے پھر نواز شریف صاحب نے یہ ریجیکٹڈ والا ٹویٹ واپس کروایا تھا، وہ ہمیں یاد ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا۔ تو مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ نواز شریف نے کہا کہ یہ جو ٹویٹ ریجیکٹڈ والا کیا گیا ہے، یہ اس طرح ہوا مجھے محسوس جیسے کسی نے میرے منہ پر تھپڑ مارا ہے۔ یہ بڑی اصولی بات ہے، ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے، اگر آپ چین آف کمانڈ دیکھیں تو ایک چین آف کمانڈ میں آرمی چیف، وہ تو اس وقت یعنی DG ISPR تھے، چین آف کمانڈ میں بھی آرمی چیف، آپ اپنے پڑوسی ملک میں دیکھ لیں کہ چین آف کمانڈ کیا ہے، کہ جو آرمی چیف ہے وہ ٹیکنیکلی، وہ لیگلی، وہ پیپرز میں وزیر دفاع کے، سیکٹری دفاع کے انڈر آتا ہے، سیکٹری دفاع پھر وزیر دفاع کے انڈر آتا ہے، وزیر دفاع پھر وزیر اعظم کے انڈر آتا ہے۔ تو یہ 3-4 جگہیں ہیں، جو 3-4 سٹیپس ہیں، لیکن یہاں تو پھر آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ جس طرح سے وہ اللہ کا فضل ہے، تو تھرو آؤٹ 1947 سے لے کر آج تک، لیکن آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ صورتحال نہیں ہے۔ یہاں تو ایسے بھی رہے ہیں کہ جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو سیلیوٹ نہیں کرتے تھے، وہ اپنی کیپ اتار کے آتے تھے۔ مرزا اسلم بیگ صاحب کی میں بات کر رہا ہوں، تاکہ مجھے وزیر اعظم کو سیلیوٹ نہ کرنا پڑے۔ یہاں تو ایسے بھی رہے ہیں، کچھ اور بھی تھے جو اپنی ٹوپی اتار کے جاتے تھے کہ ہمیں سیلیوٹ نہ کرنا پڑے وزیر اعظم کو۔ تو یہاں پہ اب وہ صورتحال نہیں ہے، جب نہیں ہے تو نہیں ہے، جو اچھائی ہے کسی کی تو وہ بیان ضرور کرنا چاہیے۔ اب اس میں جو سب سے میں کہتا ہوں، کچھ لوگ اعتراض کر رہے ہیں، نون لیگ کے لوگ بھی، اور ساتھ ہی ان کے ووٹر سپورٹرز وغیرہ سارے نونے اعتراض کر رہے ہیں، ان کا اعتراض اپنی جگہ، لیکن میں کہتا ہوں اچھا ہوا کہ یہ انٹرویو چل گیا ہے۔ اگر آپ اس انٹرویو کو دیکھیں، آپ کو لگتا ہے کہ ایک بیمار ماں کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے، جس کی سٹوری بھی انہوں نے سنائی کہ جس طرح سے ہم آئے تو انہوں نے آنکھیں کھولی، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ میری آواز سنی یا نہیں سنی، میں نے اپنی ماں کو کس طرح مخاطب کیا، میرے والد نے کس طرح مخاطب کیا، تو وہ سارا وہ ویڈیو بھی آئی تھی، آپ کو پتا ہے۔ لیکن وہ بیمار ماں کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے اور کچھ ہی عرصہ بعد ان کا انتقال ہو گیا، ادھر وہ آ رہی ہیں، ادھر یہاں پر کو پھولوں کی سیج پہ بیٹھنے کے لیے نہیں آئیں، ادھر گرفتاری دینے کے لیے آئیں، اور ان کو پتہ ہے کہ گرفتار مجھے، عدلیہ بھی اس وقت کی میرے مخالف ہے، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ بھی مخالف ہے، اس وقت کا میڈیا بھی میرے مخالف ہے، اس وقت کے تمام بیوروکریسی بھی میری مخالف ہے۔ تو اس وقت وہ جہاز کے اندر جا کے رینجر گھس گئی اور وہاں سے ان کو گرفتار کیا، جیسے وہ جہاز کی چھت پھاڑ کے نکل جاتے۔ تو وہ خیر میں بتاتا ہوں، میں آسمہ شیرازی صاحب سے 1-2 اور باتیں بھی کی ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے نا، وہ یہاں پر جس طریقے سے گرفتاری دینے کے لیے آ رہی تھی، میں نے پورے انٹرویو میں مریم نواز صاحبہ کے چہرے پر کوئی غصے کے آثار نہیں دیکھے، کوئی پچھتاوے کے آثار نہیں دیکھے، کوئی غم کے آثار نہیں دیکھے، کوئی غیر یعنی کہ کسی قسم کے
کوئی یوں سمجھ لیں کہ آپ بے اطمینانی کے آثار نہیں دیکھے، میں نے مکمل اطمینان دیکھا، سکون دیکھا. فیس از دا انڈیکس آف مائنڈ، کہتے ہیں نا چہرہ دل کا آئینہ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر کسی کے دل میں خوف ہے یا دماغ میں خوف ہے تو وہ چہرے سے کم از کم وہ اس کو بندہ چھپا نہیں سکتا. غصے میں ہو تو چہرے سے، پیار ہو تو چہرے سے آپ کے، اور خوشی ہو تو چہرے سے، غم ہو تو چہرے سے ظاہر ہوتا ہے. لیکن اتنا اطمینان مجھے نظر آیا اس انٹرویو میں، اتنا امن نظر آیا، اتنا سکون نظر آیا اس انٹرویو میں. یہ بہت ہی پازیٹیو بات تھی بھائی، بہت ہی زبردست بات تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انٹرویو اگر آ گیا ہے، اگر اچھا آسمہ شیرازی صاحبہ نے مجھے بتایا کہ نقوی صاحب آپ یقین کیجئے کہ میری کوئی شرارت کرنے کا موڈ نہیں تھا، میں نے اپریشیٹ کرنے کے لیے، اب میں اتفاق کروں یا نہ کروں، میں نے آسمہ شیرازی صاحب کا موقف تو بتانا ہے نا. یہاں پر انہوں نے کہا کہ میں نے سیلیبریٹ کرنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ مریم نواز صاحبہ کا سفر کتنا اہم ہے اور کتنا کٹھن اور کتنا بہادرانہ ہے، میں نے یہ بتانے کے لیے سب کچھ کیا. میں نے یہ سب کچھ کیا یہ بتانے کے لیے کہ مریم نواز صاحبہ یہاں تک کیسے پہنچی ہیں، کس کٹھن سفر کو طے کر کے پہنچی ہیں. وہ بالکل ان کا موقف بھی آ گیا. اب میں اس سے اتفاق کروں یا نہ کروں یہ میری مرضی ہے، اور میں ود ڈیو اپالوجی، معذرت کے ساتھ اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ میں اس انٹرویو کی ٹائمنگ کو غلط سمجھتا ہوں. اور ٹائمنگ کو جس طریقے سے بھی توڑ مروڑ کے جس طرح سے پیش کیا جائے، ایک انٹرویو ہوتا ہے، ایک انٹرویو کی یا بیان ہوتا ہے، اور اس بیان کی ٹائمنگ ہوتی ہے. ٹائمنگ کسی کے بیان کے دینے کی بھی اور بیان کے جاری کرنے کی بھی، اور 5.5 سال گزر گئے. اس دوران آسمہ شیرازی صاحبہ کا اپنا چینل پہ انٹرویو، اپنا چینل بھی بن گیا یوٹیوب کا، اور اس دوران کسی قسم کی بہت ساری چیزیں جو وہاں بھی چلایا جا سکتا تھا بعد میں ٹی وی پر، اور اگر وہاں نہیں تو اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی چلایا جا سکتا تھا، انہوں نے نہیں چلایا. تو بہرحال یہ ان کا اپنا ایک موقف تھا، میں نے بیان کر دیا، میں نے اپنا موقف بھی بیان کر دیا. اور اس سے بہت اچھی بات کہ جب وہ گرفتار ہو چکی تھی عملی طور پہ، جب یہاں جیل میں آ رہی تھیں، جب وہاں اپنی بیمار ماں کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے آ رہی تھیں، اور اس دوران ان کا اتنا اطمینان، تو یہ مریم نواز کی بہادری کو شو کر رہا ہے. انٹرویو بھلے آسمہ شیرازی صاحبہ نے گڈ ول میں چلایا ہو یا بیڈ ول میں، یہ اللہ کو پتہ ہے، لیکن میرا اعتراض اپنی جگہ، ان کا موقف بھی آ گیا، میں نے بیان کر دیا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ یہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے کہ جو ہم نے واٹر پروجیکٹس لگا رہے ہیں مساجد میں، اللہ کے کرم اور آپ کے تعاون سے یہ کام جاری و ساری ہے، اور جاری و ساری رہنا چاہیے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. وطن عزیز میں لاکھوں افراد ایسے علاقوں میں زندگی بسر کر رہے ہیں جن کا سب سے بڑا مسئلہ صاف پانی ہے، جو کہ نایاب حیثیت کا حامل ہے. اصل پانی تو مسئلہ ہی تھا ٹھیک، اصل وضو ہی تھوں کرے نہ پیندے تھوں کسیا پانی ہے، یہ پانی بھرے دے یہ مطلب پی لیا تے خراب کسیا ہے. السلام علیکم. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں بے آب علاقوں کی مساجد میں صاف پانی کی سپلائی کا سلسلہ الحمدللہ جاری و ساری. تو ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں آصف جاوید صاحب کا، محترمہ انیکا جاوید کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. السلام علیکم. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی میں بے آب علاقوں کی مساجد میں صاف پانی کی سپلائی کا کام الحمدللہ جاری ہے، جس سے نمازیوں کے ساتھ ساتھ اہلیان علاقہ بھی مستفید ہو رہے ہیں. آج کا پروجیکٹ محترم آصف جاوید اور محترمہ انیکا جاوید صاحبہ نے ڈونیٹ کیا، اور ناظرین یہ دونوں احباب فاؤنڈیشن کے ساتھ مسلسل تعاون فرماتے ہیں اور اپنا نام ظاہر نہیں ہونے دیتے. ہمارے بہت اصرار پر آج ان کے نام ظاہر ہوئے ہیں. دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے اور تمام پریشانیوں اور دکھوں سے محفوظ فرمائے اور ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ہم ظفر انکل کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پہلے ہمارا یہاں پر پانی نہیں تھا، اب انہوں نے ہمیں پانی دیا. شکریہ ظفر انکل، شکریہ ظفر انکل. گول بہت ٹھیک ہے، اوکھیا سے اتنا بور آج لگی ہے، اتنا بڑی تکلیف آئی پانی دی. ہوں لوگ پانی بھرے سی، وضو ہی کرے سن، دعا کرے سن. اللہ ظفر صاحب کو بہت دے،
یہ ہمارا علاقہ ایسا ہے نا، پانی پینے کا بھی نہیں ہے، مسجد کا تو چھوڑے نا. تو اللہ تعالیٰ اس کو جزا دے ظفر نقوی صاحب کو، کہ جس نے یہ ہمیں مسجد پر موٹر لگا کے دی ہے. یہ پانی ہم پئیں گے بھی اور نماز کے لیے بھی ہمارے کام آئے گا. تو ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں آصف جاوید صاحب کا. محترمہ انیکا جاوید کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں تاکہ اللہ اس کو بھی اس کا اجر دے. دا زموږ علاقه ډېره پسمانده علاقه ده، غریبان خلک دي. عارفې د غریبانو ته جماعت تلکۍ ور ولګوله، پټۍ موټۍ دا شی ولګوي. د خلکو مو ډېره شکریه ادا کوم. علیکم. دا ټیم راغلی و د موږ علاقې ته. زموږ علاقه ډېره پسمانده علاقه ده، د اوبو ډېر مسایل وو. بیا دوی دا سروې وکړه، بیا رالو اوس یې موږ ته پمپ هم ولګاو، ټینکۍ هم لګوي. دا جماعت د الله کور ده، دې کې به مسلمانو ته ټولو ته تکلیف و د اوداسه دپاره هم د لمانځه دپاره هم اوس د خلکو دا مدد وکړو. الله دې دوی مدد وکړي، موږ دوی ته دعا ووایو.